जी अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है सभी खैरियत से होंगे। तो हम कर रहे हैं आजकल LLB पार्ट 1 की इंग्लिश का जो क्वेश्चन है या पेपर पैटर्न है वो कैसे आने हैं। तो हमने बाकी ग्रामर सारी जो है वो एक बार डिस्कस कर ली है। सारी जो लास्ट वीडियोस हैं आप लोग जो है मेरी आईडी यूट्यूब पे जो चैनल है उसको देखें, उस पर सारी वीडियोस सारे क्वेश्चंस की आ गई हैं। तो हमारे जो क्वेश्चन रहते हैं उनमें एक ऐसे राइटिंग है, एक लेटर राइटिंग है और एक कम्प्रिहेंसिव पैराग्राफ जो है वो उसको डिस्कस करना बाकी रह गया था। तो आज की इस वीडियो में वो तीनों चीज़ें जो हैं वो मैं थोड़ी थोड़ी आपसे डिस्कस करता हूँ कि उसको आप लोगों ने किस तरह परसीव करके किस तरह आपने उसको अटेम्प्ट करने की कोशिश करनी है। ऐसे राइटिंग जो है और जहाँ तक उसके टॉपिक्स की बात है तो उसके टॉपिक्स मोस्टली बिल्कुल उसी ही तरह आते हैं जिस तरह आपको लेट टेस्ट में टॉपिक दिया गया था। मतलब उसमें उन्होंने पर्सनल स्टेटमेंट को जिस तरह आपने अटेम्प्ट की थी यहाँ पे भी वो इस तरह के टॉपिक्स देता है जहाँ जिस तरह आपके पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू उसके हवाले से क्या है, उस टॉपिक के हवाले से क्या है। मोस्टली वो आपके जो लाइक्स हैं उसको मद्देनज़र रखता है या आप किस हद तक जो है वो लॉ की डिग्री के लिए एलिजिबल हैं इसको मद्देनज़र रखते हुए टॉपिक्स देता है। मोस्टली मतलब लाइक्स या आपकी जो रोज़मर्रा की लाइफ है उस तरह के टॉपिक्स जो हैं या लोगों के अंदर जिस चीज़ का ज़्यादा क्रेज़ होता है यानी कि मनी के हवाले से या हमारी जो इलेक्ट्रॉनिक्स हैं उनको किस तरह हम यूज़ कर सकते हैं। ये जो डेली लाइफ की हैं ज़्यादातर जितने भी टॉपिक्स हैं वो इस तरह के टॉपिक्स वो आपसे दो टॉपिक देगा। तो आप लोगों ने एक पे ऐसे लिखना है 300 से 400 वर्ड्स का। और जहाँ तक इसकी वर्ड लिमिट होती है उसने वो लिमिट बताई होती है कि 300 से 400 वर्ड्स का आपने ऐसे लिखना है। और ये आलमोस्ट जो है 5 से 6 पेजेस बनते हैं, यानी कि जिसे आप शीट्स कहते हैं। 5 से 6 शीट्स जो हैं इसकी लेंथ के हवाले से वो काफ़ी हैं। अब सवाल ये रहा कि क्या आप लोगों को नोट से ही सिर्फ ऐसे के टॉपिक करने चाहिए, तो मैं कहूँगा कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आप पास्ट पेपर्स जो हैं यूनिवर्सिटीज़ जो यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब है उसकी वेबसाइट पे देखें, जो लॉ के पास्ट पेपर्स हैं वो दिए हुए हैं। तो उसमें जितने भी टॉपिक्स हैं उनसे मिलते जुलते टॉपिक्स जो हैं उनका स्ट्रक्चर ज़हन में रखिए कि इस तरह का कोई टॉपिक आ सकता है। तो जहाँ तक नोट्स की बात है, नोट्स में भी उससे मिलते जुलते ही मैक्सिमम जो हैं वो सारे के सारे उसी तरह के ही एसेस टॉपिक दिए गए हैं। तो आप उनको भी ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ज़रूर कर लीजिएगा। जहाँ तक लेटर राइटिंग की बात है तो लेटर वो आपको दो देगा, दो में से आप लोगों ने एक लेटर करना है। और एक ऑप्शन में मोस्टली वो क्या कर देता है, CV राइटिंग दे देता है या जॉब लेटर जो है ना राइटिंग वो दे देता है। तो मेरे नोट्स में बिल्कुल एट द एंड पे जो है वो CV राइटिंग का पैटर्न दिया गया है। CV राइटिंग बेसिकली क्या है कि आप लोगों ने जॉब के लिए अप्लाई करना है, उसके लिए आप सारा जो है करिकुलर विटाए वो सारा उस पर मेंशन होता है, एक स्ट्रक्चर सा बना होता है आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन के साथ साथ, वो सारा कुछ उसमें होता है इंक्लूडेड। तो वो आपने क्रिएट करनी होती है। बिल्कुल मेरे नोट्स के एंड के पेज पे वो दिया गया है, तो उसको देखना है आप लोगों ने। और एक वो लेटर देता है। लेटर भी मोस्टली जो सोशल इश्यूज़ पे जो टॉपिक्स आते हैं, जिस तरह मेरे नोट्स में दिए गए हैं टॉपिक्स, इनसे मिलते जुलते ही टॉपिक्स आपको करना होंगे। और अगर आप लोग CV राइटिंग पे ही फोकस कर लें, मतलब ज़रूरी नहीं कि वो जो नोट्स में दी गई सिर्फ उसी पे ही फोकस करें, बल्कि गूगल पे लिख लें CV राइटिंग का जो पैटर्न है या जो स्ट्रक्चर होता है तो वो भी आ जाएगा। तो अपने नाम की उसी तरह की एक CV जो है वो क्रिएट कर लें, ताकि आपको अगर आ जाता है CV राइटिंग तो आप उसी को ही वहाँ पे लिख के आ जाएं। एक तो ये है, और दूसरा ये है कि वो जॉब लेटर के साथ भी कभी कभी जो है ना वो CV का लिखने का कह देता है। तो फिर आपने जॉब लेटर को लेटर की तरह ही स्टार्ट करना है। उसका इनिशियल जो पैराग्राफ है वो बिल्कुल उसी तरह ही स्टार्ट करना है जिस तरह जॉब की डिमांड के लिए आपसे कहा गया है। उसके बाद जो है आपने पैराग्राफ ख़त्म करने के बाद
آپ نے ایٹ دا اینڈ جو ہے سی وی رائٹنگ یعنی کہ جو آپ نے کی ہوگی لکھی ہوگی وہ آپ نے اس میں ایڈ کر دینی ہے کہ یہ میری جو سی وی ہے اس کے ساتھ اپلیکیشن کے ساتھ وہ اٹیچ کی گئی ہے. جاب لیٹر بیسیکلی اپلیکیشن ہی ہوتی ہے جو جاب کے لیے آپ اپلائی کرتے ہیں, اس کو جاب لیٹر بھی کہتے ہیں. وہ اسٹرکچر جو ہے وہ اس میں آپ نے جو فنکشن اس نے رول اس کا ہوتا ہے وہ اپلیکیشن والا ہی ہوتا ہے. جہاں تک کمپریہنسو پیسج کی بات ہے تو یہ بھی ان سین ہی آتا ہے. وہ کوئی سا بھی ایک پیسج دے گا, اس کے نیچے 5 کویشچنز ہوں گے, ان کویشچنز کو آپ نے اسٹڈی کرنے کے بعد اس پیسج میں سے آنسر جو ہیں وہ فائنڈ آؤٹ کرنے ہیں اور آپ لوگوں نے وہ لکھنے ہیں انہی کے 5 کے آنسر. تو وہ 3 نمبر کا ایک ہوتا ہے, 15 نمبر کا یہ پیسج ہوتا ہے. تو اس میں جو زیادہ تر مائنڈ میں رکھنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے وہ جس طرح پیسج میں لینگویج یوز کی گئی ہے اسی طرح آپ نے ساری کی ساری لینگویج یوز نہیں کرنی, بلکہ آپ لوگوں نے آپ کی اپنی سیلف رائٹنگ کرنے کی کوشش کرنی. آئیڈیا تو وہی رہنا ہے اور اس کو آپ نے اٹیچ کر دینا ہے کویشچن کے اسٹیٹمنٹ کے ساتھ. تو آئیڈیا وہی رہنا ہے لیکن لینگویج آپ اپنی یوز کریں, ورڈنگ ویکیبلری جو ہے وہ آپ لوگ اپنی یوز کریں, نہ کہ جس طرح وہ پیسج میں لکھا ہوا اسی طرح ہی آپ لکھیں. تو ان کو اٹیمپٹ کرنے کی جو پیسج کو اٹیمپٹ کرنے کی جو طریقہ کار ہے وہ اس میں ایک تو یہ ہے کہ اسکیننگ ٹیکنیک کا استعمال کیا جاتا ہے. اسکیننگ ٹیکنیک یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ سارے کا سارا پیسج جو ہے وہ شروع سے ریڈ آؤٹ کرنا شروع کر دیں اور سارا کمپلیٹ پڑھیں, اس طرح آپ کا بہت زیادہ ٹائم ویسٹ ہوگا اور آپ کو پیسج کی اتنی خاص سمجھ بھی نہیں آئے گی. تو زیادہ بیسٹ جو طریقہ آتا ہے وہ اسکیننگ ٹیکنیک, کہ آپ ڈائریکٹلی جو پہلا کویشچن اس نے ایٹ دا اینڈ آف دا پیسج دیا ہوا ہے اس میں سے کچھ ورڈز کو اسکین کر لیں اور ان کو ذہن میں رکھیں, ان کے میننگ بھی ذہن میں رکھیں, اور اوپر سے جو ہے وہ پیسج کی ایک ایک لائن پہ جلدی جلدی جو ہے وہ پینسل جو ہے اس کو چلاتے جائیں, جہاں کہیں وہ ورڈ نظر آئے یا اس کے میننگ سے ریلیٹڈ کوئی ورڈ نظر آئے تو اس پہ فوکس کریں. اس کو دوبارہ پھر جا کے کویشچن نمبر 1 کو ریڈ آؤٹ کریں, اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اس میں پوچھا کیا گیا ہے, اور پھر سے جہاں پہ وہ ورڈز یا اس سے ملتا جلتا یا اس کا سینونیم ورڈ آپ کو وہاں کہیں ملا ہے تو وہ ساری 1-2 لائن جو ہیں ان کو اچھی طرح پڑھنے کی کوشش کریں. تو وہ آئیڈیا آپ کا جنریٹ ہو جائے گا کہ یہ اسی سے ہی کویشچن یہاں سے ہی ریلیٹڈ ہے. پھر اس کی کویشچن کی سائیکل کو اچھی طرح سے سمجھیں کہ بیسیکلی اس نے پوچھا کیا ہے, اس کے میننگ کیا ہے, ایگزیکٹ جو چیز پوچھی ہے وہی وہ آپ نے اسی ہی اسٹیٹمنٹ سے آئیڈیا لیتے ہوئے آپ نے اس کویشچن کی اسٹیٹمنٹ سے ریلیٹ کر دینا ہے. اسی طرح جب پہلا کویشچن اٹیمپٹ کر لیں تو دوسرے کویشچن کی طرف چلے جائیں, اس میں سے بھی کچھ ورڈز کو 3-4 ورڈز کو اسکین کریں اور پھر جہاں پہ آپ کو پہلا آنسر ملا تھا پیسج میں اس سے آگے جو ہے پینسل تیزی سے چلانا شروع کر دیں اور اسی سے ریلیٹڈ جو میننگ ہے ورڈ یا میننگ اس کے وہ فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں. تو جہاں کہیں اس سے ملتے اسی طرح آپ کو میننگ یا ورڈز نظر آئیں تو وہاں پہ تھوڑا سا فوکس کریں اور اس کو دیکھیں کہ 3-4 لائنز میں کیا آئیڈیا ہے, کیا بات کہی گئی ہے, اور اس کو ریلیٹ کریں کویشچن کی اسٹیٹمنٹ سے. تو اسی طرح تیسرا, چوتھا, 5واں بھی اسی طرح ہی وہ کرتے جائیں. تو یہ 3 جو کویشچنس ہیں ایسے رائٹنگ اور کمپریہنسو پیسج اور لیٹر رائٹنگ, یہ سارے کے سارے ان سین ہی ٹاپکس آتے ہیں. تو آپ لوگ جو ہیں ان کو ذہن میں یہی رکھنا ہے کہ یہ ان سین آتے ہیں. کریٹیو رائٹنگ کرنی ہے, سیلف رائٹنگ آپ نے کرنی ہے تو اس کے لیے آپ کو پہلے سے ہی تیار ہونا چاہیے, نہ کہ آپ لوگوں کو کرائمنگ کی طرف یا رٹا لگانے کی طرف جانا چاہیے. ایسے کے ٹاپک 2 آتے ہیں. کمپریہنسو پیسج کا صرف ایک ہی پیسج ہوتا ہے, اور جہاں تک لیٹر کی بات ہے تو وہ 2 لیٹرز دے دیتا ہے. کبھی کبھار ایک لیٹر سی وی رائٹنگ دے دیتا ہے, اور کبھی کبھار ایک جاب لیٹر اور صرف ایک دوسرا جو سوشل ایشوز کے ٹاپک پہ لیٹر ہوتا ہے وہ دے دیتا ہے. تو یہ ذہن میں رکھنا ہے. تو میں نے اپنا جو پارٹ 1 کی انگلش ہے وہ سارے کے سارے کویشچنس پہ ویڈیوز اپنی بنا کے اپلوڈ کر دی ہوئی ہیں. اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, بجائے اس کے کہ مجھ سے کانٹیکٹ کرنے یا مجھ سے براہ راست پڑھنے, آپ لوگ یہ ویڈیوز دیکھیں. البتہ ویڈیوز میں کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی تو تب آپ مجھ سے آ کے کانٹیکٹ کریں, مجھ سے بات کریں, مجھ سے پوچھیں. نہیں تو وہ ویڈیوز ہی دیکھیں, اس میں سارے کے سارے کویشچنس کس طرح اٹیمپٹ کرنے ہیں اور کس طرح آتے ہیں
پیپر پیٹرن کیا ہے وہ سارے کے سارے میں نے ساری ویڈیوز اپلوڈ کر دی ہیں. تو چینل کو سبسکرائب کریں گے تو ساری ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی. اور باقی کہیں کنفیوژن آتی ہے تو وہ مجھ سے آپ شیئر کریں. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. پارٹ 1 کے سارے جو کویشچنس کی ساری ویڈیوز ہیں وہ ساری کی ساری اب اپلوڈ ہو چکی ہیں. تو کل سے میں پارٹ 2 کی انگلش جو ہے اس کا پیپر پیٹرن، اس کے کویشچن سارے کے سارے وہ کل سے شروع کروں گا. اس لیے اب کل تک کے لیے اللہ حافظ.